इंटरनल मार्केटिंग, एक्सटर्नल मार्केटिंग और इंटरेक्टिव मार्केटिंग के बाद नेक्स्ट हमने जो एक्सटर्नल मार्केटिंग को मजीद एक्सप्लेन करना है, और ये हमारा फुली जो सर्विसेज वाला पार्ट है उसका आज हमारा लास्ट लेक्चर होगा। 2 लेक्चर हम लोग इस पे पहले हम लोग कर चुके हैं, एंड इट इज़ द थर्ड एंड लास्ट पार्ट ऑफ आवर सर्विसेज टॉपिक। अब उसमें एक चीज़ ये है कि अगर हम एक्सटर्नल मार्केटिंग सॉरी उसकी बात करते हैं, इंटरेक्टिव मार्केटिंग की बात कर रहे थे। अगर हमारी इंटरेक्टिव मार्केटिंग जो है वो अप टू मार्क ना हो, सेटिस्फैक्ट्री ना हो, तो हमारा कस्टमर जो है वो स्विच कर जाता है। स्विच करने के चांसेस होते हैं। स्विच करने से मुराद कि हमारा कस्टमर हमें छोड़ के हमारे कंपैरेटर की तरफ या किसी और जो है कंपैरेटर की तरफ चला जाएगा, या एटलीस्ट हमें जरूर छोड़ के चला जाएगा। अच्छा, अब उसमें जो है कि जो इंटरेक्टिव मार्केटिंग में कौन कौन सी जो चीज़ें हैं जो हमें देखनी पड़ती हैं, किन चीज़ों को एड्रेस करना पड़ता है कि हम जो इंटरेक्शंस हैं, इंटरेक्शंस को बेहतर से बेहतर बनाएं। उसमें सबसे पहले तो प्राइसिंग फैक्टर है। मतलब ये रीजंस हैं सारी की सारी यहाँ पे लिखी हुई हैं, जिसकी बेस पे हमारा कस्टमर हम छोड़ के किसी और ब्रांड की तरफ मूव कर सकता है या करता है। सबसे पहला प्राइसिंग। एक तो ये है कि हम मार्केट में ओवरऑल ही हाई प्राइस चार्ज कर रहे हैं, ठीक है, या उतनी हम लोग कस्टमर को वैल्यू प्रोवाइड नहीं कर रहे जितना हम लोग उसे प्राइस चार्ज कर रहे हैं, ठीक है। तो या कस्टमर को लगता है कि जी ये कंपटीशन से ज़्यादा हमसे प्राइस चार्ज कर रहे हैं, तो एक ये रीज़न हो सकती है कि हमारा कस्टमर हमें छोड़ के चला जाए। दूसरा है कि हम लोग पहले नॉर्मल प्राइस चार्ज कर रहे थे, सही प्राइस चार्ज कर रहे थे, अचानक कि हमने प्राइस अपनी लिफ्ट कर दी, जो है ना इंक्रीज कर दी। इस वजह से भी कस्टमर हमें छोड़ के जा सकता है। अनफेयर प्राइसिंग। कस्टमर कहता है कि यार इतनी मुझे चीज़ प्रोवाइड नहीं कर रहे जितना मेरे से चार्ज कर रहे हैं, या वो वाले फीचर्स मुझे अपनी सर्विस के अंदर प्रोवाइड नहीं कर रहे जितना ये मेरे से चार्ज कर रहे हैं। तो ऐसी जो इफ कस्टमर थिंक दिस प्राइस इज अनफेयर, ठीक है, देन ही और शी कैन मूव और विल मूव टू अनदर ब्रांड। उसके बाद है डिसेप्टिव प्राइसिंग। डिसेप्टिव का वर्ड निकला डिसेप्शन से। डिसेप्शन बोलते हैं धोखा देने को। आपका आप प्राइस बताओ कुछ और, जब कस्टमर परचेज करने जाए आपसे, अपनी सर्विस परचेज करे या बाय करे, तो अब वो जो है ना वो आपसे पैसे और चार्ज कर लो, तो इसको बोलते हैं डिसेप्टिव प्राइसिंग। अब इसकी मैं आपको एग्जांपल दूं तो जो है वो काफ़ी देर की बात है, अभी की नहीं, काफ़ी देर की बात है। एक बार ना मैं अपनी पर्सनल एग्जांपल है कि मैं गया बार्बर के पास गया मैंने कहा यार मैं दाढ़ी की सेटिंग कर दो ज़रा, दाढ़ी की सेटिंग और जो है ना कटिंग वगैरह करवाई थी मैंने। सुराई तो मुझे बाद में वो पूछता है, उसने पकड़ के ना मास्क, मास्क नहीं, वो ग्रीन सा क्या था, पता नहीं कोई क्रीम सी थी, कहता सर मैं आपके चेहरे पे लगाने लगूं। मैंने कहा लगा दो, ठीक है। तो मुझे ये था कि शायद ये कोई कम्प्लीमेंट्री सर्विस है, नया नया ये बार्बर शॉप नई नई ओपन हुई है, तो शायद कम्प्लीमेंट्री कोई जो है ना ये चीज़ सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। तो उसने जो है ना लगा दिया। लगाने के बाद जब साफ किया तो उसका फर्क तो कोई नहीं पड़ा उसका मेरी स्किन को, लेकिन जब मेरी जेब पे फर्क पड़ा उससे। मैंने उससे पूछा भाई कितने पैसे, जब मैंने फ्री हो गया उसने काफी सारे पैसे बता दिए। मैंने कहा इतने पैसे किस चीज के? वो कहते हैं सर इतने आपकी जो मैंने दाढ़ी की ट्रिमिंग की है उसके हैं, इतने जो मैंने आपकी हेयर कटिंग की है उसके हैं, और इतना जो एंड पे जो मैंने आपका वो फेशियल किया है उसके हैं। अच्छा, मैं कहा फेशियल ले लूँ आखिर दफा? मैं कहा मैं तो कभी आज तक फेशियल कराया नहीं है, मैं सादा बंदा हूँ, इन्हें फेशियल आखिर दे। मैं कहा चलो ठीक है भाई पैसे ले लो। अब जो चीज़ है कि वो उसने मुझे बताया नहीं, मैंने उसको जब गया तो मैंने कहा मैंने सिर्फ दाढ़ी की ट्रिमिंग करवानी है और साथ मैंने जो है ना वो कटिंग करवानी है। अब वो उसने इस तरीके से प्रिटेंड किया कि जैसे ये मुझे कोई कम्प्लीमेंट्री सर्विस देने लगा है, लेकिन जब पैसे पे करने की बारी है तो आई हैव टू पे मोर देन माई एक्सपेक्टेशन। तो इस तरह का केस भी हो जाते हैं कि इस तरह की रीजन की वजह से भी कस्टमर जो है वो छोड़ के किसी और की तरफ चला जाता है। और वो वही बात हुई, मैं उसके बाद दोबारा उस ब्रांड के पास नहीं गया। इसलिए नहीं कि वो पैसे पैसे ज्यादा चार्ज किए हैं, इसलिए कि जो है ना उस बंदे ने जो है मुझे गोली करवाई है, उस बंदे ने मुझे फिल्म करवाई है। ओके, इसके बाद है इनकन्वीनियंस। अगर जो सर्विस डिलीवरी वाला जो जहाँ पे जाके सर्विस अवेल करनी है उस चीज़ में, अगर वो कस्टमर को बहुत ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ता है आप तक पहुंचने के लिए, लोकेशन आपकी दूर है, या लोकेशन लोकेशन आपकी सर्विस डिलीवरी की किसी रश वाली जगह पे है, जैसे मिसाल के तौर पे कोई गाड़ी रिपेयर करवानी है कस्टमर ने आपसे, लेकिन आपकी जो वर्कशॉप है वो इतनी तंग तंग गलियों के अंदर जाके है कि वहां तक पहुंचते पहुंचते है ना कस्टमर की गाड़ी 2-3 बार रगड़ी जाती है, कभी किसी बाइक वाले से, कभी किसी रिक्शे वाले से, ठीक है। तो कस्टमर कहेगा भाई मैं नहीं इसके पास जा रहा। एक काम करवाने जब आपसे 3 काम जो है ना गाड़ी की जो बॉडी वो रगड़ी होती है मुख्तलिफ जगहों से। लोकेशन का मसला हो सकता है, और आवर टाइम। अच्छा, अब इसमें एक ये चीज़ भी है कि समटाइम होता है कि
آپ نے وہ کافی سوشل میڈیا پہ جو ہے نا وہ دیکھی ہوگی پروموشن، وہ کہتے ہیں کہ جی آپ کے گھر آ کے ہم لوگ گاڑی واش کر کے جائیں گے، ہم لوگ آپ کے گھر آ جائیں گے، آپ کو کہیں موو نہیں کرنا پڑے گا. اب ظاہر تو یہ سہولت نظر آتی ہے، لیکن اگر تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم آپ جو ہے نا ہم آپ کے گھر آئیں گے، لیکن آپ کو ان کو آپ کے گھر آتے آتے انہوں نے اتنا زیادہ ٹائم لگا دیا، 2 گھنٹے 3 گھنٹے لگا دیے، ٹھیک ہے، گھر جو ٹائم دیا ہے مطلوبہ ٹائم سے زیادہ، تو پھر جو ہے نا اس کا مطلب ہے کہ یو ہیو ٹو ویٹ لانگر. ٹھیک ہے، آپ کہیں گے نہیں یار ان کا تو ویٹ اتنا کرنا پڑتا ہے گھر جب چاہے وہ گھر آ رہے ہیں پھر بھی ان کو بہت ویٹ کرنا پڑ رہا ہے. جو کسٹمر کے لیے انکنوینئنس کریٹ کرتی ہے، کیونکہ کسٹمرس کی 100 کمٹمنٹس ہوتی ہیں، ان کی 100 جو ہے نا وہ کام کرنے ہوتے ہیں، بندہ ان کو ایسے باؤنڈ ہو کے بیٹھا رہتا ہے. یہ ریزن ہے، یہ بھی ریزن ہے جس کی وجہ سے کسٹمر جو ہے وہ ہمارے برانڈ کو چھوڑ سکتا ہے. ویٹ فار دا اپوائنٹمنٹ. سم ٹائم ہوتا ہے کہ جی اپوائنٹمنٹ لینے کے لیے ویٹ کرنا پڑتا ہے. جیسے آپ جی کال کر رہے ہیں اپوائنٹمنٹ لینے کے لیے، آپ کو ہولڈ پہ لگوا دیے، سر 1 منٹ ہولڈ کریں، سر ہولڈ کریں، ہولڈ کریں، ہولڈ کریں. ٹھیک ہے، یہ چیز ہے. اس کے علاوہ ایک اور چیز بھی ہے کہ جیسے آپ لوگوں میں سے اگر یہ ایچ سی سے ٹیسٹیشن کسی نے آپ کے کسی فیملی ممبر نے کروائی ہو، آپ لوگوں نے تو ابھی نہیں کروائی ہوگی، اس میں جو ہے آپ جب کرتے ہیں نا کال کرتے ہیں کہ جی میں نے اپنی ڈگریز کی ٹیسٹیشن کروانی ہے، تو آپ کو ٹائم ملتا ہے تقریباً 1.5 منتھ کا، 2 منتھ کا، 1 منتھ کا، ایک منتھ بعد کا ٹائم ملتا ہے، کیونکہ پہلے جو ہے نا بہت پیک کام چل رہا ہوتا ہے وہاں پہ. ٹھیک ہے، آپ کو اپوائنٹمنٹ لینے میں بھی سم ٹائم بہت زیادہ ویٹ کرنا پڑ جاتا ہے. ایچ سی حالانکہ ایک بزنس نہیں ہے، لیکن میں آپ کو صرف اگزامپل دینا چاہ رہا ہوں کہ بزنس کی وجہ سے سوری اس میں اپوائنٹمنٹ کی وجہ سے بھی اپوائنٹمنٹ میں جو انتظار کرنا پڑتا ہے کسٹمر ہمیں ہمارا سوئچ کر سکتا ہے. اس کے بعد ہے ویٹ فار سروس. اپوائنٹمنٹ لے لی، آپ لوگ پہنچ گئے، لیکن وہاں پہ پہنچنے کے بعد بھی آپ نے جس دن کی اپوائنٹمنٹ لیا، ہو سکتا ہے وہاں پہ کسٹمر وہاں پہ زیادہ بیٹھے ہوں، آپ کو پھر کافی ویٹ کرنا پڑتا ہے. میں اگین ایچ سی کو کوٹ کروں گا کہ ایچ سی میں آپ نے مثال کے طور پہ آپ کو اپوائنٹمنٹ مل گئی کہ 28 اگست کو آپ کی باری ہے، آپ آگے اپنے ڈگریز کی ٹیسٹیشن کروا سکتے ہیں. آپ 28 اگست کو پہنچے، وہاں پہ پتہ لگا وہاں پہ 200 بندہ پہلے ہی ہے کھڑا ہو جن کی 28 اگست کی اپوائنٹمنٹ ہے. تو آپ پہنچے صبح 9 بجے، ہو سکتا ہے آپ کے جب تک آپ نے اس پہ کاؤنٹر پہ پہنچنا ہے اپنی ڈگری سبمٹ کروانے کے لیے، آپ کی باری آتے آتے جو ہے نا 12 بج گئے ہیں. یہ بھی کوئی اس میں چمبے والی بات نہیں ہے. یہ بھی ریزنز ہیں جس کی وجہ سے ہمارے کسٹمر جو ہیں وہ ہم سے انائے ہو سکتے ہیں. کور سروس فیلئرز. اچھا، آپ کی جو ہے نا میجر سروس فیلئر ہے سروس مسٹیکس. سروس پرووائڈ کرتے کرتے آپ سے کوئی غلطی ہوگی، جیسے آپ جو ہے نا وہ باربر کے پاس گئے، آپ نے اس کو کہا کہ بھائی میری کٹنگ ایسی کر دو، جیسا آپ نے سٹائل اس کو کہا اس نے ویسا نہیں بنایا، اس نے چینج کر دیا کوئی. ٹھیک ہے، ایک یہ ریزن ہو سکتے ہیں کہ سروس مسٹیکس. اس کے بعد ہے یہ مائنر مسٹیک ہیں، کوئی مائنر مسٹیک بھی کسٹمر کو جو ہے نا وہ کسٹمر کی وجہ سے کسٹمر ان کو چھوڑ کے چلا جاتا ہے. دوسرا ہے بلنگ ایررز. بلنگ ایرر میں یہ چیز ہے کہ جو سروس آپ نے ویل کی اس نے اس سے زیادہ چارج کر لی، یا اس سے ڈفرینٹ سروسز کا آپ کو جب بل بنا کے دے دیا یا ڈفرینٹ چارج کیا آپ سے، تو یہ بیسیکلی ایررز ہیں. یہ ایررز ہیں، یہ ایررز بھی جو ہے آپ کی وہ کسٹمر کے سوئچنگ بیہیویئر کے اوپر امپیکٹ کرتے ہیں. اس کے بعد ہے سروس کیٹاسٹرافک. کیٹاسٹرافک کا مطلب ہوتا ہے ٹوٹل ڈیزاسٹر. یہ وہ صورتحال ہے جب آپ کی سروس جو پرووائڈ کر رہے ہیں ٹوٹل سروس فیل ہو گئی، سروس آپ پرووائڈ کر رہے تھے تو ٹوٹل سروس فیل ہو جائے، تو اس کیس میں بھی آپ کا جو کسٹمر ہے وہ آپ کو چھوڑ کے جا سکتا ہے. ٹوٹل کسٹمر فیل کیا ہوئی، آپ نے مثال کے طور پہ گھر میں اے سی انسٹال کرنے کے لیے کوئی بندہ بلایا، تو اس نے کیا کیا کہ وہ اے سی انسٹال کرتے کرتے ابھی پراپر انسٹال بھی نہیں ہوا، تو جو آؤٹر یونٹ تھا وہ اوپر ہینگ کر رہے تھے، وہ ہینگ کرتے کرتے ان سے چھوٹ گیا، نیچے گر کے آپ کا اے سی کا جو آؤٹر یونٹ ہے وہ آپ کا تباہ ہو گیا. تو اس طرح کی جو صورتحال ہوتی ہے اس کو ہم لوگ بولتے ہیں کور سروس فیلئر. یا آپ نے ٹرانسپورٹیشن کی اگر بات کریں، آپ نے جو ہے نا وہ کوئی سامان ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کروانا ہے، تو اپنا فرنیچر مثال کے طور پہ موو کروانا ہے، تو راستے میں جاتے جاتے جو یا آپ نے مثال کے طور پہ اپنی گندم ہے، اگر میں سمپل اگزامپل دوں، گندم آپ نے جو ہے لوڈ کروائی ہے ایک ٹرک کے اوپر، آپ نے یہاں سے راولپنڈی بھیجنی ہے. ٹھیک ہے، آپ بیسیکلی سروس اویل کر رہے ہیں ٹرانسپورٹیشن کی، لیکن راستے میں جاتے جاتے انہوں نے پراپر اس چیز کو ہے نا کور نہیں کیا، بارش آ گئی جس کی وجہ سے آپ کی ساری گندم جو ہے وہ خراب ہوگی. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹوٹل ڈیزاسٹر ہو گیا کہ آپ کی جتنی بھی فصل تھی، فصل آپ کی ساری کا بیڑا گرک ہو گیا، گیلی ہو گیا. سروس اینڈ کاؤنٹر فیلئرز. سروس اینڈ کاؤنٹر فیلئر میں یہ چیز ہے کہ جب آپ کے امپلائیز انٹریکٹ کر رہے ہوتے ہیں، جب ان کا انکاؤنٹر ہوتا ہے کسٹمرز کے ساتھ، اس کیس میں بھی اس انکاؤنٹرز کے اندر بھی فیلئرز ہوتے ہیں. وہ کون کون سے ہو سکتے ہیں؟ ان کیئرنگ. آپ کے امپلائیز کے اندر کیئر کا ایلیمنٹ نہیں ہے. کیئر کا ایلیمنٹ نہ ہونے سے مراد یہ ہے کہ وہ کسٹمر کی طرف کرٹسی شو نہیں کر رہے. ٹھیک ہے، ان کو کسٹمر کے فیلنگز کے ساتھ، کسٹمر کی جذبات کے ساتھ کوئی لینا سروکار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کسٹمر خوش ہے، ناراض ہے، ہمیں اس سے جو ہے نا کوئی وہ لنک نہیں ہے.
ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے نا کسٹمر، یہ چیز کسٹمر کے ڈسسیٹسفائیڈ بیہیویئر کی ریزن بن سکتی ہے. امپلائڈ، آپ کے جو سروس پرووائڈر ہیں یا آپ کے جو امپلائیز ہیں وہ پولائٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے، وہ کائنڈلی ڈیل نہیں کر رہے جو ہے وہ اپنے کسٹمر کو. یہ بھی ایک ریزن ہو سکتی ہے، مطلب کوئی روڈلی بول رہے ہیں یا ایسی کوئی چیز ہے، یہ چیزیں بھی اس میں آ سکتی ہیں. ان رسپانسو، کسٹمر کہہ رہا ہے بھائی ایسے کرو ایسے کرو ایسے کرو، تو وہ جو ہے نا وہ پراپر رسپونڈ نہیں کر رہے کسٹمر کے ایشو کو، تو اس کیس میں بھی آپ کا جو ہے وہ کسٹمر جو ہے وہ آپ کو چھوڑ کے جا سکتا ہے. ان نالجیبل، آپ کے جو امپلائیز ہے اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کام کرنا کیسے ہے یا کون سا کام کیسے کرنا ہے، تو اس کیس میں بھی آپ کا جو ہے وہ کسٹمر جو ہے وہ آپ کو چھوڑ کے جا سکتا ہے. جیسے اگر گاڑی کا وہ کرنا ہے، آپ کو مثال کے طور پہ کوئی ریپیئر کروانی ہے، کوئی گاڑی کا ڈینٹنگ پینٹنگ والے کے پاس گئے ہیں آپ، تو آپ نے جو ہے نا بمپر کا کوئی کام کروانا ہے. اب وہاں پہ گئے ہیں تو جو بندہ وہاں پہ کام کر رہا ہے وہ چھوٹا سا ایشو تھا، مطلب کہ کوئی ایسی چیز تھی کہ جو کہ سمپلی کوئی گلو وغیرہ یا کوئی اس طرح کی ایلفی وغیرہ لگا کے آپ کی وہ ریپیئر کی جا سکتی تھی. اس کو پتا نہیں تھا، لیکن اس نے کوئی سوراخ کیا، سوراخ کر کے کوئی پیج کی کیل وغیرہ لگا کے گاڑی کے مت مار دی گاڑی کی اس نے. ٹھیک ہے، اب اس نے ایسا کیوں کیا؟ کیونکہ اس کو نالج نہیں تھا کہ ان چیزوں کو میں نے کیسے ٹیکل کرنا ہے. یہ بھی ریزن ہے جس کی وجہ سے ہمارا کسٹمر جو ہے وہ سوئچ کر سکتا ہے. رسپانس ٹو سروس فیلئر، اچھا اگر سروس فیلئر ہو گئی ہے، یعنی کہ سروس جو کہ ہونی چاہیے تھی، ڈلیور ہونی چاہیے تھی، ویسے نہیں ہوئی ڈیو ٹو جو ہے وہ ڈیو ٹو نیگلیجنس آف امپلائیز کی نیگلیجنس کی وجہ سے اگر ایسا کچھ ہوا ہے، تو آپ کا جو ہے اس کے جو رسپونڈ کی اگر بات کریں، تو اگر تو یہ جو سروس فیلئر ہے یہ ان کی وجہ سے ہے، امپلائیز کے جو نیگلیجنس کی وجہ سے ہے، تو اس کے رسپونڈ میں سروس فیلئر کو ہم لوگ رسپونڈ کیسے کرتے ہیں، یہ چیز بھی امپیکٹ کرتی ہے ہماری سروس ڈلیوری کے اوپر. سب سے پہلا تھا نیگیٹو رسپانس، کہ سروس فیل ہو گئی ہے تو امپلائی گیا، کسٹمر گیا امپلائی کے پاس کہ بھئی آپ کی وجہ سے میں نے گاڑی کا کام کروایا تھا، تو گاڑی تو مزید ٹھیک ہونے کی بجائے مزید خراب ہو گئی ہے، یا مسئلہ ویسے کا ویسے ہی برقرار ہے. تو آگے سے وہ کہ جو سروس پرووائڈر جو ہے، جو امپلائیز ہیں، سروس پرووائڈر خود کہہ دے کہ بھائی ہم نے تو ٹھیک کر کے دی تھی، آپ نے دوبارہ خود ہی خراب کی ہے. یہ نیگیٹو رسپانس ہے، بیسیکلی یو آر بلیمنگ یور کسٹمر، تو کسٹمر آپ کو چھوڑ کے چلا جائے گا. نو رسپانس، آپ کسٹمر کو رسپونڈ ہی نہ کریں، آپ نے سروس جو کمٹ کی تھی سروس پرووائڈ نہیں کر پائے پوری، تو آپ کا جو کسٹمر ہے وہ ویٹ کر رہا ہے آپ کے رسپونڈ کا، لیکن آپ کہتے ہیں سر دیکھتے ہیں کرتے ہیں دیکھتے ہیں کرتے ہیں، آپ لارے لگا رہے ہیں، اس کو لٹکا رہے ہیں، تو اس کیس میں بھی آپ کا جو کسٹمر ہے وہ آپ کو چھوڑ کے چلا جائے گا. ہی اور شی از لائکلی ٹو سوئچ. اس کے بعد نیکسٹ جو چیز ہے وہ ہے ریلیکٹنٹ رسپانس. ریلیکٹنٹ رسپانس سے مراد یہ ہے کہ سروس فیل ہو گئی، سروس فیلئر کے کیس میں کسٹمر نے آپ کو کمپلین کی، تو آپ کیا کرتے ہیں، آپ جاتے ہیں اس کے پاس جا کے تو کسٹمر سے اپنا جو مسئلہ بیان کرتے ہیں. تو کسٹمر آگے سے رجسٹر شو کرتا ہے. کسٹمر اگر کوئی سروس پرووائڈر کوئی امپلائی ہے، وہ کوشش کرے گا سر دیکھ لیں مینیج کر لیں پلیز، وہ ریکویسٹ کرے گا اس طرح کی چیزیں، آپ کو مطلب کوئی سولوشن نہیں دے رہا آپ کو، وہ آپ کو آگے سے اس کو اپنی پتہ پڑی ہوئی ہے کہ اگر تو یہ سروس فیلئر میرے کھاتے میں پڑ گئی تو میرا جو باس ہے، میرا جو مالک ہے، وہ میرے گاٹے فٹ ہو جائے گا، وہ مجھے بلیم کرے گا، مجھے ڈانٹ ڈپٹ ہوگی اس کی، تو وہ کوشش کرے گا کہ میں لارے لپوں سے کام چلا لوں. تو اس طرح کے کیس میں جو آپ کا جو کسٹمر ہے وہ آپ کو چھوڑ کے چلا جائے گا. نیکسٹ ریزن جو ہے وہ کسٹمر کے سوئچ کرنے کی وہ ہے کمپٹیشن. کوئی آپ سے بہتر سروس پرووائڈر کوئی آ گیا، چاہے پرائس کے حوالے سے ہے چاہے کوالٹی کے حوالے سے ہے، تو آپ کا جو کسٹمر ہے وہ آپ لوگوں کو چھوڑ کے چلا جائے گا. ٹھیک ہے، اس کے بعد اس سے اگلی جو پرابلم ہے وہ ہے ایتھیکل پرابلمس. ایتھیکل پرابلم یہ ہے کہ آپ کے بہاف پہ چاہے وہ مالک ہے سروس پرووائڈر جو ہے، چاہے وہ اس کے امپلائیز ہیں، اگر تو وہ چیٹ کرتے ہیں، چیٹ کرنا چاہتے ہیں وہ، ٹھیک ہے، کوئی چیٹنگ ٹینڈنسی ان کے بیہیویئر کے اندر ہے، تو آپ کے جو کسٹمر ہیں وہ دے آر لائکلی ٹو سوئچ. اب اس کی میں چھوٹی سی بڑی سادی سی ایگزامپل دوں. میں نے کئی بار یہ نوٹ کیا ہے کہ اگر آپ اپنی بائک واش کروانے جائیں کسی سروس اسٹیشن کے اوپر، یا آپ اس کو ریپیئر کروانے جائیں کہیں پہ، تو اگر سم ٹائم ہوتا ہے اپنے بائک کے اندر ہم نے نا کوئی کپڑا وغیرہ رکھا ہوتا ہے بائک صاف کرنے کے لیے، کہ اگر کہیں باہر ہیں تو ڈسٹ پڑ گئی تو اس کو صاف کر لیں. تو کسی میکینک کے پاس یا کسی سروس پرووائڈر کے پاس جائے نا، سروس اسٹیشن والے کے پاس واش کروانے، تو وہ جو کپڑا ہوتا ہے نا، کپڑا اندر سے غائب ہو جاتا ہے. آپ کہیں آگے پیچھے ہوئے بائک سے تو وہ نکال کے اس کو استعمال کرنے لگ جاتے ہیں اپنے لیے، اور وہ اپنے پاس رکھ لیتے ہیں. یہ بیسیکلی چیٹنگ کے ذمے میں آتا ہے. تو اس طرح یا اگر وہ بائک واش کر رہے ہیں تو پوری نہیں کی،
दरमियान से कहीं वो कोशिश करते हैं कि फटाफट इसको करके ना जान छुड़ाएं इस काम से, तो ये चीटिंग के ज़िम्मे में आता है। ये एथिकल इश्यूज जो हैं ये भी कस्टमर के आपके कस्टमर के रीज़न बनते हैं कि वो स्विच कर जाए आपके ब्रांड को। उसके बाद नेक्स्ट चीज़ है हार्ड सेल। हार्ड सेल ये चीज़ होती है कि आप लोग अक्सर देखा होगा कि अगर आप कहीं दूसरे शहर से आए हैं नारवाल में, या कहीं पे आप लाहौर पहुंचे हैं, लारी अड्डे उतरे हैं, लारी अड्डे उतर उतर के आप लोग बाहर पहुंचे हैं, निकले हैं लारी अड्डे से, तो वहां पे वो जो रिक्शे वाले हैं वो खींच खींच के, सर जी साढ़े को लाइयो बाजी कितने जाना है, वो खींच खींच के आपको अपने रिक्शे में बैठा रहे होते हैं। वो बंदा उससे इरिटेट हो जाता है, और अगर वो आपसे आपका सामान पकड़ लेते हैं, खींचने की कोशिश करते हैं, ठीक है, और अगर आप ना बैठो तो वो आगे से बदतमीजी भी शुरू कर देते हैं। अब ये सारी की सारी चीजें होती हैं हार्ड सेल में, कि आप जो ना चीज बेचने के लिए आप अखलाकियात से भी गिर जाओ, ठीक है, तो ये चीजें भी एथिकल इश्यूज में आती हैं, और कस्टमर आपका जो है ना वो मूव कर सकता है इन रीजंस की वजह से। नेक्स्ट इसके बाद है अनसेफ। जो सर्विस प्रोवाइड की जा रही है वो सेफ नहीं है। जैसे अगर मैं वही बार्बर की एग्जांपल देता हूँ कि बार्बर के पास गए कटिंग करवाने, तो वो जो इक्विपमेंट यूज कर रहा है, या डेंटिस्ट के पास गए या किसी सर्जन के पास गए, डॉक्टर के पास, जो इक्विपमेंट यूज कर रहे हैं वो इक्विपमेंट जो प्रॉपर सैनिटाइज्ड नहीं है, आप वो वहाँ पे एक काम करवाने के दूसरी बीमारी लेके साथ आ जाते हो, ठीक है, ये रीजन भी है। कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट में ये चीज आती है कि जी जो सर्विस प्रोवाइडर है उसका इंटरेस्ट ये है कि मेरा प्रॉफिट मैक्सिमाइज हो, चाहे इसकी जो कॉस्ट है वो कस्टमर को भी बियर करनी पड़े, ठीक है। अब कस्टमर की कॉस्ट है कि मुझे जो है ना वैल्यू मेरे लिए मैक्सिमाइज हो, यानी कि जो चीज़ मैंने खरीदनी है जो उसका मुझे फ़ायदा मैक्सिमम हो, तो इस केस में आपका जो है वो कस्टमर जो है वो आपको स्विच कर जाएगा आपके ब्रांड से। इनवॉलंटरी स्विचिंग, इसके बाद कुछ ऐसी रीजंस हैं जो कि फॉल्ट्स वगैरह की वजह से नहीं है, ठीक है, लेकिन कस्टमर उनसे स्विच कर जाता है। एक तो ये है कि कस्टमर जो है जिस इलाके में पहले रह रहा था वो किसी और इलाके में शिफ्ट हो गया है, तो अब उसका आपसे राब्ता भी बहुत दूर हो गया, तो इसलिए वो अब आपसे आपकी सर्विस अवेल नहीं कर सकेगा। एक ये रीज़न हो सकती है। दूसरा है प्रोवाइडर क्लोज, कि जो सर्विस प्रोवाइडर आप जो थे, आप सर्विस प्रोवाइड कर रहे थे, आपने ही अपना बिजनेस किसी और इलाके में ले गए हैं, या आपने अपना बिजनेस यहाँ से क्लोज कर दिया है, तो ये भी एक रीज़न है जिसकी वजह से आप का जो कस्टमर है वो किसी और ब्रांड की तरफ स्विच कर जाएगा। ये बच्चों ये वाली स्लाइड थी, तो अब मैं ज़रा इंटरनेट का कुछ करूँ फिर मैं इसको कंटिन्यू करता हूँ। सर्विस क्वालिटी को हम लोग कैसे इंक्रीज कर सकते हैं? सर्विस की क्वालिटी को इंक्रीज करने के कुछ जो है ना यहाँ पे टिप्स हैं। लिसनिंग, आप जो है अपने सुने शिकायत अपने कस्टमर्स की, अपने एम्प्लॉयज़ की रिजर्वेशन हैं वो सुने, कि जी ये रीजंस हैं, ये शिकायत हैं जो कि हमें फेस करनी पड़ रही हैं अपनी सर्विस डिलीवरी के अंदर, काइंडली इनको रिजॉल्व किया जाए। रिलायबिलिटी, आप का आपकी जो सर्विस है वो रिलायबल होनी चाहिए। ये ना हो कि अगर डिमांड ज़्यादा है तो आपके पास सर्विस प्रोवाइडर्स कम है, तो आप आके क्वालिटी पे कंप्रोमाइज़ ना करें। आपका जो कस्टमर है वो आप पे रिलाय करे कि जी अगर चाहे एक कस्टमर है चाहे 50 कस्टमर बैठे हो वहाँ पे, इन्होंने जो चीज़ कमिट करते हैं वो सर्विस पूरी की पूरी डिलीवर करते हैं। यू मस्ट बी रिलायबल, ठीक है। बेसिक सर्विसेज जो है, यानी कि बेसिक सर्विसेज में आपके पास आ जाता है कि जो कमिटमेंट्स हैं वो पूरी करें। आप जो चाहे वो सर्विस के हवाले से है, चाहे वो अपॉइंटमेंट के हवाले से है, चाहे वो प्राइसिंग के हवाले से हैं, आप जो है ना वो जो बेसिक जो कमिटमेंट्स हैं अपनी आपने वो पूरी करनी है। सर्विस डिज़ाइन, सर्विस इस तरीके से डिज़ाइन करें कि वो कस्टमर के लिए उन सर्विसेज को अवेल करना ईजी हो, ठीक है, और जो सर्विस एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए सर्विस को प्रोवाइड करना, उनकी क्वालिटी को मेंटेन करना उनके लिए कंपैरेटिवली ईजी हो, इस तरीके से सर्विस को डिज़ाइन करें। रिकवरी, इन केस ऑफ सर्विस फेलियर, यानी सर्विस अगर फेल हो गई है, जो प्रोवाइड करना चाहते थे वो प्रॉपर प्रोवाइड नहीं हुई, आप अपने कस्टमर को रीइंबर्स करें। चाहे वो रीइंबर्स आप उसको दोबारा सर्विस प्रोवाइड करके कर रहे हैं, चाहे आप उसको जो है ना वो उसको फाइनेंशियली पे कर रहे हैं, या कोई और जो है ना ऐसा गिफ्ट या कोई ऐसी जो रेमेडी आप प्रोवाइड करें अपने कस्टमर को कि वो जो सर्विस फेलियर है उसको रिकवर किया जा सके उसको। सरप्राइजिंग कस्टमर, कोशिश करें कि कस्टमर को जो है ना वो आप सरप्राइज करने की भी कोशिश करें ऑन एंड ऑफ। अब जैसे मिसाल के तौर पे आप कस्टमर ने जो है वो चीज़ आपसे जो है ना आपको ट्रांसपोर्टेशन के लिए दी, आप उसको कहते हैं कि ये चीज़ जो है आपको 3 दिन बाद फलाना जगह पे पहुंच जाएगी, लेकिन 3 दिन के बजाय आप लोग वो चीज़ दूसरे दिन ही पहुंचा देंगे, तो कस्टमर जो है ना वो आपका सरप्राइज होगा, यार मैंने जो है जो टाइम उन्होंने मुझे बताया था उससे भी पहले मुझे चीज़ लाकर डिलीवर कर दी उन्होंने। इसका मतलब है कि इनकी जो स्पीड है स्पीड अच्छी है। आपने अपनी स्पीड से अपने कस्टमर को सरप्राइज कर दिया। फेयर प्ले, जो कमिट करें वो पूरा करें, डिसेप्शन ना हो, धोखाधड़ी ना हो। टीम वर्क, सारी टीम मिल के काम करे,
آپ کے جو امپلائیز ہیں وہ مل کے کام کریں، ٹھیک ہے. اب مثال سم ٹائم ہوتا ہے کہ جی آپ کی جو ہے نا وہ سروس جو ہے آپ کی سروس پرووائڈر وہ ڈفرینٹ ہوتے ہیں ایک کسٹمر کو سروس پرووائڈ کرنے کے لیے. میں نے لاسٹ ویک شاید آپ لوگوں سے میں نے ایگزامپل ڈسکس کی تھی اس کی، ڈاکٹر کی، کہ ڈاکٹر جو ہے ڈاکٹر کو چیک کرنے سے پہلے آپ کو وہ جو ہے ایک ہسٹری لینے کے لیے ایک اور فیمیل بٹھائی ہوتی ہے انہوں نے، وہ آپ کی پوری ہسٹری لیتی ہے، تو اس کے بعد جو مین ڈاکٹر ہے وہ آپ کے پیشنٹ کو چیک کرتا ہے. لیکن جو ہسٹری لینے والا جو بندہ ہے جو ہسٹری لے رہا ہے پیشنٹ کی، اگر وہی چیزوں میں لیگ لے کے چیزوں کو سلو کرے تو اس کی وجہ سے کسٹمر انوائے ہوگا. جب کسٹمر انوائے ہوگا تو وہ ہو سکتا ہے جو آپ کو ڈاکٹر سے بھی تھوڑا غصے سے بات کرے، ڈاکٹر سے بھی وہ جب اریٹیٹ ہو کے بات کرے گا، کیونکہ پچھلے جو سروس پرووائڈر ہے جو کہ ہسٹری لینے والا ہے، تو اس کیس میں آپ کا جو سروس فیل ہونے کے چانسز ہیں. تو اس لیے ٹیم ورک ضروری ہے کہ سب لوگ اپنی سینرجی کے اندر جو ہے نا وہ کام کریں. امپلائی ریسرچ، کوشش کریں کہ آپ لوگ اپنے امپلائیز جو ہے ان کو بھی سنتے رہیں، ان سے ان کی پرابلم پوچھیں تاکہ آپ اور ان کی جو سکلز ہیں ان کو پالش کر سکیں. اور جب ان کی سکلز پالش ہوں گی اور وہ موٹیویٹڈ ہوں گے تو وہ بیسٹ کسٹمر پروڈیوس کریں گے. سرونٹ لیڈرشپ کے، اگر آپ کمپنی کے مالک ہیں، سروس پرووائڈر ہیں، تو آپ یہ بیسکلی سرونٹ لیڈرشپ جو ہے نا لیڈرشپ کا سٹائل ہے. آٹوکریٹک بھی ہوتا ہے، سرونٹ بھی ہوتا ہے، اور بھی ہوتا ہے، شاید آپ لوگوں نے پڑھے ہوں کہیں پہ. سرونٹ لیڈرشپ جو ہوتا ہے کہ آپ چاہے کمپنی کے مالک ہیں لیکن آپ امپلائیز کے ساتھ مل کے کسٹمر کو سروس پرووائڈ کر رہے ہیں، یا آپ ڈائریکٹلی کسٹمر سے انٹریکٹ کر رہے ہیں. آپ باس بننے کی بجائے آپ ان کے کولیگ بننے کی کوشش کرتے ہیں اپنے امپلائیز کی. تو اگر تو باسی ایٹیچیوڈ ہے آپ کا، تو آپ کے جو امپلائیز ہیں وہ آپ سے گیپ مینٹین کریں گے، یار یہ مالک ہے ہم نے گیپ مینٹین کرنا ہے. لیکن وہ اگر آپ ان کو ایز اے کولیگ ڈیل کریں گے، ٹھیک ہے، ان کو رسپیکٹ دیں گے، آپ ان کو جو ہے نا گریٹیچیوڈ شو کریں گے، تو آپ کے ساتھ اپنے مسئلے مسائل جو ہیں وہ زیادہ ایزیلی طریقے سے شیئر کریں گے، اور ساتھ ساتھ وہ ادارے کو آن بھی کریں گے. اب آ جاتا ہے کہ جی کسٹمر ایکسپیرینس کو مینیج کرنے کے حوالے سے. کسٹمر ایکسپیرینس یہ چیز ہوتی ہے کہ جب آپ کا کسٹمر آپ کے برانڈ کے کسی بھی چیز کے ساتھ، چاہے وہ ایڈورٹیزمنٹ ہے، چاہے وہ سروس ڈلیوری پوائنٹس ہیں، کسی بھی چیز کے ساتھ اگر وہ آپ کا کسٹمر انٹریکٹ کرتا ہے، ایکسپوز ہوتا ہے، تو اس کو ہم لوگ بولتے ہیں کہ آپ کا کسٹمر ایکسپیرینس جنریٹ ہو رہا ہے. وہ پازیٹیو بھی ہو سکتا ہے، نیگیٹو بھی ہو سکتا ہے. ڈفرینٹ ریزن ہو سکتی ہیں پازیٹیو ایکسپیرینس کی، اور ڈفرینٹ ریزن ہو سکتی ہیں نیگیٹو ایکسپیرینس کی. ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے ایز اے سروس پرووائڈر کہ ہم لوگ جو ہے کسٹمر کے ایکسپیرینس کو بہتر سے بہتر بنائیں، جو کہ اس کی ریکوائرمنٹ ہے ان کو میکسیمم طریقے سے پورا کریں. ٹھیک ہے. اب اس میں جو ہے کسٹمر کے ڈسسیٹسفائی ہونے کی وجہ سے، کسٹمر کا جب ڈسسیٹسفائی ہوتا ہے تو اس کے پیچھے ڈفرینٹ محرکات ہیں. اب ان محرکات کو بیس پہ ایک ماڈل ہے، اگر آپ نے کوالٹی مینجمنٹ کا سبجیکٹ پڑھا ہے یا آگے جا کے پڑھیں گے تو اس میں آپ لوگ لازمی دیکھیں گے. اس کو ہم لوگ بولتے ہیں سرو کال ماڈل. اس کو ہم لوگ ڈسکس کرتے ہیں. سرو کال ماڈل جو ہے وہ ہمیں یہ سمجھنے میں ہیلپ کرتا ہے کہ وہ کون سی ریزنز ہیں، وہ یا اگر کسٹمر جو ہے وہ مانگ کچھ اور رہا تھا، آپ نے پرووائڈ کچھ اور کیا اس کو، وہ کون سی ریزنز ہیں جو کہ وہ سارا سائیکل جو ہے ایکسپلین کرتا ہے سرو کال ماڈل. یہ ماڈل ہے، یہ آپ لوگوں نے اچھے طریقے سے سمجھ لینا ہے. اس کو سروس کوالٹی ماڈل بھی کہتے ہیں یا سرو کال ماڈل بھی کہتے ہیں. SERVQUAL، سرو کال ماڈل یا سروس کوالٹی ماڈل. اب اس میں دیکھیں کہ آپ کا جو ایک لائن لگی ہوئی ہے، یہ تقریباً سینٹر میں جا کے جس کی لائن کے اوپر والی سائڈ پہ کنزیومر لکھا ہے، نیچے والی سائڈ پہ مارکیٹر لکھا ہے. جو اوپر والا پورشن ہے وہ سارا کا سارا وہ ڈیل کرتا ہے کنزیومر کے ساتھ. جو نیچے والا پورشن ہے وہ سارا کا سارا ڈیل کرتا ہے مارکیٹر اینڈ پہ. اگر ہم اس چیز کو دیکھیں تو جو آپ کا جو کسٹمر ہے وہ اپنے ورڈ آف ماؤتھ، پرسنل نیڈز اور پاسٹ ایکسپیرینس، اس بیس پہ، یعنی کہ کسٹمر جو ہے، کسٹمر نے ایکسپیکٹیشن فارمولیٹ کرنی ہے کہ مجھے کیسی سروس ملے گی. ٹھیک ہے، مجھے کیسی سروس ملنی چاہیے، سوری کیسی سروس ملنی چاہیے. وہ ان چیزوں کا انحصار تین چیزوں پہ ہوتا ہے. ورڈ آف ماؤتھ، یعنی ورڈ آف ماؤتھ کے دوسرے لوگ آپ کے بارے میں، برانڈ کے بارے میں کیا کہتے ہیں. دوسرا کسٹمر کی جو ذاتی ضروریات ہیں، اور تیسرا کسٹمر کا جو پاسٹ ایکسپیرینس آپ کے ساتھ. یہ تین چیزیں مل کے کسٹمر کے ایکسپیکٹیشن کو فارمولیٹ کرتی ہیں. یہ ایکسپیکٹڈ سروس ہے. اچھا، اب ایک چیز ہے کہ کسٹمر کیا چاہتا ہے، دوسرا ہے کہ مینجمنٹ یعنی کمپنی جو ہے، مینجمنٹ کے خیال سے کسٹمر کیا چاہتا ہے. دونوں الگ الگ چیزیں ہیں. کسٹمر کیا چاہتا ہے اور مینجمنٹ کے خیال سے کہ کسٹمر کیا چاہتا ہے، یہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں. جیسے میں آپ کو اگزامپل دوں،
ऑटोमेटिक कार वॉश जो प्लांट होते हैं, अब कस्टमर क्या चाहता है, कस्टमर चाहता है कि जी ये अपने पास एक्सपीरियंस, लोगों के वर्ड ऑफ माउथ और साथ साथ अपनी जो ज़ाती ज़रूरियत है उसकी बिना पर, कि मैं जब गाड़ी वॉश करवाने जाऊंगा तो मैं बस गाड़ी जाके वो बेल्ट के ऊपर खड़ी कर दूंगा, गाड़ी खुद ही अच्छे से धुलेगी और मैं हार्डली जो है ना 10 मिनट में मैं फ्री होकर वहां से वापस आ जाऊंगा। अब ये कस्टमर की एक्सपेक्टेशन है आपकी सर्विस के हवाले से। अब कंपनी क्या ख्याल करती है कि जी कस्टमर की क्या एक्सपेक्टेशन है, कंपनी ये ख्याल करती है, कंपनी ये परसीव करती है कि जी कस्टमर जो है ना, ये कस्टमर के ख्याल से कि 15 मिनट में मैं मेरी जो गाड़ी धुल जानी चाहिए, ठीक है, और मुझे जो है ना वो गाड़ी बेल्ट पे खड़ी करके जो आहिस्ता आहिस्ता बाद में खुद ही आगे मैनुअली मूव करनी पड़ेगी, ठीक है। अब ये जो गैप आया है, कस्टमर कुछ और एक्सपेक्ट कर रहे हैं और मैनेजमेंट की जो कस्टमर की एक्सपेक्टेशन के हवाले से परसेप्शन है वो डिफरेंट है। तो ये इसको हम लोग बोलते हैं गैप वन। आपको ये बड़ा सा एरो जो है लेफ्ट साइड पे नजर आ रहे होंगे गैप वन के साथ, एक्सपेक्टेड सर्विस और मैनेजमेंट परसेप्शन ऑफ कंज्यूमर एक्सपेक्टेशन। अगर ये दोनों डिफरेंट हैं तो इसको हम लोग बोलते हैं गैप वन। अब यहाँ से काम खराब होना स्टार्ट होता है। दूसरा है ट्रांसलेशन ऑफ, अब ये आपने गैप टू के साथ जो मैनेजमेंट सबसे नीचे से मैनेजमेंट ऑफ परसेप्शन ऑफ कंज्यूमर एक्सपेक्टेशन, यहाँ से वो ऊपर को मूव करना है हमने। ट्रांसलेशन ऑफ परसेप्शन इनटू सर्विस क्वालिटी स्पेसिफिकेशन। अब मैनेजमेंट ने एक्सपेक्ट जो किया था कि जी ये कस्टमर चाहता है कि 15 मिनट, 15 मिनट लग जाएंगे गाड़ी धुलने में, हालांकि 15 मिनट नहीं, कस्टमर के ध्यान में तो 10 मिनट थे, ठीक है, 15 मिनट लग जाएंगे और वो जो है वो मुझे गाड़ी खुद मैनुअली मूव करनी पड़ेगी आगे। अब और ये दो चीजें अभी तक सिर्फ मैं कह रहा हूँ, इसके अलावा चीजें भी आ सकती हैं। अब इसको जो है कंपनी इस चीज को ट्रांसफॉर्म करती है अपनी क्वालिटी स्पेसिफिकेशंस के अंदर। ट्रांसफॉर्म करने का मतलब कि ये चीजें हमने प्रोवाइड करनी है, ये अपने स्टैंडर्ड्स बना रहे हैं वो। अच्छा, जब स्टैंडर्ड बना रहे हैं तो बनाते बनाते यहाँ पे फिर उनसे गड़बड़ हो गई। वो जो 15 मिनट था, 15 मिनट से करते करते 18 मिनट वो किसी और को समझाइए। मिसाल के तौर पे मैंने रिसर्च की कस्टमर को, और मैंने रिसर्च करके जिन्होंने वो प्लांट सेट करना है, प्लांट की टाइमिंग सेट करनी है, उनको समझा रहा हूँ, वो उसको 15 मिनट से करते करते 18 मिनट पे ले गए। मजीद गैप इंक्रीज हो गया, मजीद गैप इंक्रीज हो गया, ठीक है। और ये जो गैप है कि मैनेजमेंट परसेप्शन ऑफ कस्टमर एक्सपेक्टेशन, और उसके बाद कि उन उन परसेप्शन को जब हम लोग क्वालिटी स्टैंडर्ड्स या क्वालिटी स्पेसिफिकेशन के अंदर ट्रांसफॉर्म करते हैं, तो ये वाला जो गैप है इसको हम लोग बोलते हैं गैप टू। उसके बाद आ जाता है नेक्स्ट गैप या नेक्स्ट रीजन क्या है, सर्विस डिलीवरी। कि जब हमने अपने जो स्टैंडर्ड्स बनाए, स्टैंडर्ड्स बनाने के बाद जब हम सर्विस डिलीवर करते हैं, चाहे वो प्री डिलीवरी कुछ जो है वो प्री सर्विस डिलीवरी सर्विस डिलीवर करने से पहले के कुछ कॉन्टैक्ट हैं, लाइक हमारी अपॉइंटमेंट्स हैं, वो सर्विस डिलीवर करने से पहले के कॉन्टैक्ट हैं। उसके बाद है पोस्ट कॉन्टैक्ट। पोस्ट कॉन्टैक्ट में जब हमने प्राइस वगैरह पे करनी होती है, या ये जो सारे मामला हैं, प्री कॉन्टैक्ट भी, पोस्ट कॉन्टैक्ट भी, और उसके साथ साथ ड्यूरिंग सर्विस डिलीवरी भी, जो एक्चुअली कोर सर्विस हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, उनके दरमियान जो गैप है। यानी कि हमने अपने स्टैंडर्ड कुछ और बनाए थे, लेकिन हमने जब सर्विस डिलीवर की तो वहां पे जाके फिर मजीद कुछ चीजें चेंज हो गई। जैसे 18 मिनट थे तो वहां पे वो जनरेटर ऑफ हो गया, जनरेटर ऑन करते करते या कुछ ऐसी रीजन हो गई कि जिसकी वजह से वो 18 मिनट करते करते 22 मिनट पे चले गए। अब देखें कस्टमर के जेन में 10 मिनट था, वो करते करते 22 मिनट पे पहुंच गया, तो अब ये मजीद गैप आ गया। यानी कि हमने जो स्टैंडर्ड बनाए थे हम अपने स्टैंडर्ड्स को भी मीट नहीं कर पाए। तो ये जो गैप है इसको हम लोग बोलते हैं गैप थ्री। यानी कि हमारे स्टैंडर्ड्स और जो एक्चुअली सर्विस डिलीवरी है उनके दरमियान जो गैप है उसको हम लोग बोलते हैं गैप थ्री। अब आ जाते हैं गैप फोर की तरफ। गैप फोर क्या चीज़ है कि जो हम सर्विस एक्चुअली प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, और जो हम एक्सटर्नल कम्युनिकेशन करते हैं, जैसे हमने आगे वो प्रमोशन वगैरह के हमने जब तीन चीज़ें पढ़ी, इंटरनल मार्केटिंग, एक्सटर्नल मार्केटिंग और इंटरेक्टिव मार्केटिंग। अब इसमें जो एक्सटर्नल कम्युनिकेशन वाला जो फेज़ है वो इससे लिंक कर रहा है कि हम कस्टमर को जो कम्युनिकेट कर रहे हैं कि जी हम इतनी देर में सर्विस प्रोवाइड करते हैं, इतनी देर में हमने सर्विस प्रोवाइड की, इतनी प्राइस चार्ज जो है ना हम करेंगे, ठीक है। ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं, जो एक्सटर्नल कम्युनिकेशन आपके कस्टमर के साथ चल रही है, यानी कि आप सर्विस डिलीवर कुछ और करते हैं लेकिन कम्युनिकेट कुछ और कर रहे हैं अपने कस्टमर को, ठीक है, एक्सटर्नली। तो ये वाला जो गैप है इसको हम लोग बोलते हैं गैप फोर, ठीक है। ये वाला जो है इसको हम लोग बोलते हैं गैप फोर। अब ये दोबारा जो आपका फेज चला जाएगा उसके अंदर कंज्यूमर साइड के ऊपर, कि अब ये क्योंकि ये पास्ट एक्सपीरियंस था, अब कस्टमर का जो पास्ट एक्सपीरियंस, अब कस्टमर की एक होती है एक्सपेक्टेशन कि यार मुझे मुझे ऐसी ऐसी सर्विस चाहिए, डिजायर्ड सर्विस। एक होता है कि या
दूसरी जो है कि एक्सपेक्टेड सर्विस, जो मेरी ख्वाहिश है, और जो जैसे अगर मैं मिसाल के तौर पे मैं कहता हूँ कि जी मेरी ख्वाहिश है कि जी मैं 100 नंबर लूँ इस फलानी किताब के अंदर, ये मेरी ख्वाहिश है, डिजायर्ड परफॉर्मेंस है। लेकिन मैं एक्सपेक्ट क्या कर रहा हूँ, एक्सपेक्ट ये कर रहा हूँ कि 100 नहीं आएगा, मेरे 80 नंबर आ जाएंगे। चाहे मैं 100 की भी कोशिश कर रहा हूँ, नंबर मेरे 80 से ज्यादा नहीं आने। क्यों? उसकी रीजन ये है कि हो सकता है कि जी टीचर ऐसा है, या जो है ना हमारे मैकेनिज्म ऐसे हैं, या जब मैं पेपर अटेम्प्ट करता हूँ, पेपर अटेम्प्ट करते करते मेरे से पेपर खराब हो जाता है। ठीक है, ये रीजन है। यानी कि डिजायर्ड सर्विस और एक्सपेक्टेड सर्विस, यानी कि यहाँ पे उसने परसीव्ड सर्विस और एक्सपेक्टेड सर्विस का वर्ड यूज किया हुआ है। इनके दरमियान जो गैप है इसको हम लोग बोलते हैं गैप 5। ये सारी की सारी रीजन है जो कि ये सारे के सारे गैप्स हैं जो कि अल्टीमेटली कस्टमर चाहता क्या था, उसको डिलीवर क्या हुआ, और ये कस्टमर की डिससेटिस्फैक्शन, कस्टमर की सेटिस्फैक्शन, उसके ऊपर ये इम्पैक्ट करते हैं। ये गैप जितने कम से कम होंगे, जितने क्लोज होंगे, उतना आपका कस्टमर के डिससेटिस्फाई होने के चांसेस कम है और सेटिस्फाई होने के चांसेस ज्यादा हैं। ये गैप जितने इंक्रीज होते जाएंगे, उतने जो है कस्टमर के डिससेटिस्फाई होने के चांसेस ज्यादा हैं और सेटिस्फाई होने के चांसेस कम हैं। ये जो सर्विस क्वालिटी का मॉडल आपने पढ़ा, इस क्वालिटी के मॉडल की बेस पे आगे से कि मैं अगर एक्सटेंशन करें तो कुछ फैक्टर्स हैं यहाँ पे, वो फैक्टर्स जो देखते हैं हम लोग कि वो हम कैसे जो सर्विस क्वालिटी के जो डिटर्मिनेंट्स हैं उनको हम लोग मैनेज कर सकते हैं। सबसे पहला है, ये चीजें आप लोग पहले भी हमने पढ़ी हैं एंड इनके ऊपर मजीद इस सर्विस क्वालिटी मॉडल का हिस्सा ही है, इसी को आगे एक्सटेंड किया गया। रिलायबिलिटी, ठीक है, कि आपने ये जो गैप, ये बेसिकली गैप कैसे कम से कम करने हैं, ये जो गैप्स थे। रिलायबिलिटी की जी, प्रोवाइडिंग सर्विस एज प्रॉमिस्ड, ये पहले भी मैं बता चुका हूँ कि जो प्रॉमिस करें वही सर्विस डिलीवर करें। डिपेंडेबिलिटी इन हैंडलिंग कस्टमर सर्विस प्रॉब्लम, ठीक है, कि कस्टमर की जो प्रॉब्लम्स हैं सर्विस के हवाले से, उनको आप लोगों ने, अभी ये प्रॉब्लम से बड़ा लाजमी नहीं कि फेलियर है, समटाइम होता है कि ड्यूरिंग सर्विस प्रोविजन, सर्विस जब प्रोवाइड कर रहे होते हैं आप लोग, उसके अंदर भी आपको जो है ना वो कस्टमर को कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। लाइक आप डेंटिस्ट के पास गए तो डेंटिस्ट को आपको कहता है जिस चेयर पे लेट जाएं, लेकिन अगर कोई बूढ़ा बंदा है, उसकी कमर में कोई मसला है, वो इस एंगल से नहीं लेट सकता या कोई इशू है, तो आप उसके लिए कोई अल्टरनेटिव चेयर आप अरेंज करें या अपनी चेयर का एंगल चेंज करें उस सर, ताकि कस्टमर को एट ईज लेके आ सकें। परफॉर्मिंग सर्विस राइट द फर्स्ट टाइम, हमेशा सर्विस जो है ना वो आपको अच्छी प्रोवाइड करनी पड़ेगी। कहते हैं जब सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं तो कोशिश करें कि पहली अटेम्प्ट में सर्विस सही प्रोवाइड करें। ऐसा ना हो कि जिस पहले सर्विस प्रोवाइड की हो, सर थोड़ा काम गलत हो गया उसको मैं दोबारा ठीक करता हूँ, ऐसा नहीं। कोशिश करें पहली अटेम्प्ट में जो भी सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं वो ठीक करें। प्रोवाइडिंग सर्विस एट प्रॉमिस टाइम, जितने टाइम में आप लोग कहते हैं कि जी हम इतने टाइम में आपकी सर्विस प्रोवाइड कर देंगे, आपका मसला हल कर देंगे, उतने टाइम के अंदर वो चीज़ें आप लोग वो करें, उसको मैनेज करें। मेंटेनिंग एरर फ्री रिकॉर्ड्स, अपने रिकॉर्ड्स जो हैं वो प्रॉपर मेंटेन करके रखें। अगर होटल्स की बात करें, आपने अपना एक मिसाल के तौर पे, मैं जब भी, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, मैं जब भी बिजनेस टूर पे मलेशिया में जाता हूँ, मैं एक पर्टिकुलर होटल में रहता हूँ, तो उस होटल के पास मेरा रिकॉर्ड है। तो उस होटल को चाहिए कि मेरा रिकॉर्ड प्रॉपर मेंटेन करे, कि ये जब भी आता है इसको फलां जो सनराइज वाली साइड पे जो कमरा है इसको वो रिक्वायर्ड होता है, ठीक है, और इसके जब भी आता है इसको जो है ना एक सिंगल बेड वाला रूम चाहिए होता है, वगैरह वगैरह। तो अब जब मैं नेक्स्ट टाइम जाऊंगा तो मुझे सारी डिटेल दोबारा नहीं बतानी चाहिए, कस्टमर उनको ऑलरेडी पता होना चाहिए कि जी ये बंदा है, इसकी ये जो है ना हिस्ट्री है, तो इसको इस तरह की ये सर्विसेज रिक्वायर होती हैं। एम्प्लॉय हु हैव द नॉलेज टू आंसर कस्टमर क्वेश्चंस, ठीक है, कस्टमर जो है ऐसे एम्प्लॉयज हायर करें जिनके पास नॉलेज हो कि वो कस्टमर्स को सेटिस्फैक्टरी आंसर दे सकें। उसके बाद है रिस्पॉन्सिवनेस, आपके जो कंपनीज के अंदर रिस्पॉन्सिवनेस होनी चाहिए, कीपिंग कस्टमर्स इन्फॉर्म टू एज टू व्हेन सर्विस विल बी परफॉर्म्ड, ठीक है, कस्टमर को रिस्पॉन्ड करें, कस्टमर को इन्फॉर्म रखें कि जी आपको कंपनी सर्विस कब तक जो है ना वो हम आपको परफॉर्म कर देंगे। प्रॉम्प्ट सर्विसेज टू कस्टमर, कि जो आपकी जो कस्टमर है उसको सर्विसेज की डिलीवरी के बारे में पता होना चाहिए कि जी जो हम कौन कौन सी सर्विस अब प्रोवाइड कर रहे हैं या करने जा रहे हैं। विलिंगनेस टू हेल्प कस्टमर, कस्टमर को जो है ना अगर कस्टमर आस्क यू समथिंग, आस्क यू टू डू समथिंग, ठीक है, यू मस्ट बी रिस्पॉन्सिव, और आपके अंदर विलिंगनेस भी होनी चाहिए। एक काम आप विलिंगनेस से करेंगे और एक काम आप अनविलिंगनेस से करेंगे, दोनों की प्रोडक्टिविटी में फर्क होगा, इसलिए विलिंगनेस से करें। रेडीनेस टू रिस्पॉन्ड टू कस्टमर रिक्वेस्ट, कस्टमर की आप हमेशा तैयार रहें कि जब भी हमसे कोई कस्टमर पूछेगा हम उसको फौरन रिस्पॉन्ड करेंगे। Assurance, एम्प्लॉयज हु इंस्टिल कॉन्फिडेंस इन कस्टमर्स, ठीक है, कस्टमर आपसे इजी फील करे, कस्टमर इजी फील करे आपसे कोई बात करते वक्त, ये ना करे कि यार मैं बात करूंगा तो आगे से बदतमीजी ना कर दे,
ٹھیک ہے، کسٹمر ایزی فیل کرے آپ سے بات کرتے وقت. میکنگ کسٹمر فیل سیف ان دیئر ٹرانزیکشنز. کسٹمر جو ہے وہ سیف فیل کرے کہ اگر میں کریڈٹ کارڈ سے یا ڈیبٹ کارڈ سے پیمنٹ کر رہا ہوں تو یہ نہ ہو کہ پیچھے میرے سے کوئی ڈاٹا نہ چوری کر دے میرے کارڈ کا، یا ایسے کوئی صورت حال نہ ہو. کسٹمر ایزی فیل کرے آپ کے ساتھ، اور بلنگ ایرر وغیرہ نہ ہو اس میں. امپلائی ہو آر کنسسٹنٹلی کرٹیس. کرٹیسی شو کرنے چاہیے آپ کے امپلائیز کے اندر، کہ وہ لنک شو کریں، پرسنل اٹیچمنٹ شو کریں کسٹمر کو، تاکہ کسٹمر جو ہے ایٹ ایز فیل کرے. ایمپتھی گیونگ کسٹمر انڈیویجول اٹینشن. کسٹمر کو یہ محسوس ہونا چاہیے کہ مجھے جو ہے نا وہ انڈیویجول اٹینشن مل رہی ہے. جیسے اب ایک ٹیچر ہے، اگر کلاس کو پڑھا رہا ہے تو سب اسٹوڈنٹس کو یہ لگنا چاہیے کہ یہ کسٹمر جو یہ ٹیچر جو ہے نا، یہ کسی ایک پرٹیکولر اسٹوڈنٹ پہ زیادہ فوکس نہیں کر رہا، یہ ساری کلاس پہ اکٹھا فوکس کر رہا ہے. جتنا فوکس یہ مثال کے طور پہ جو ہے نا نبیل پہ کر رہا ہے، اتنا ہی فوکس جو ہے نا یہ اس پہ توقیر پہ بھی کر رہا ہے ٹیچر. ٹھیک ہے، اب میں ایگزامپل کے طور پہ آپ لوگوں کو کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے، انڈیویجول اٹینشن جو ہے نا یہ ملنی چاہیے آپ کے کسٹمرس کو. اس کے بعد امپلائیز ہو ڈیل ود کسٹمرز ان کیئرنگ فیشن. سینس آف کیئر جو ہے وہ بلڈ ہونی چاہیے. یہ ساری کی ساری ایمپتھی بلڈ کرنے کے جو ہے نا وہ ٹیکٹکس ہیں. ہیونگ دا کسٹمر بیسٹ انٹرسٹ ایٹ ہارٹ. ٹھیک ہے، دلی اٹیچمنٹ فیل ہونی چاہیے کسٹمر کو، کہ یار یہ دیکھیں یہ ایموشنل پارٹ اس میں آ جانا چاہیے، کہ ایموشنلی اٹیچمنٹ ہونی چاہیے. امپلائیز ہو انڈرسٹینڈ نیڈ آف دیئر کسٹمر. وہ والے امپلائیز آپ لوگ ہائر کریں یا اپنے امپلائیز کو ٹرین کریں ایسے کہ وہ کسٹمر کی ضرورتوں کو خود جو ہے نا وہ کسٹمر اگر بتا رہا ہے پھر تو ویل اینڈ گڈ. اگر کسٹمر خود نہیں بھی بتا رہا تو وہ ماحول کے مطابق، کسٹمر کی باڈی لینگویج کے مطابق کسٹمر کی ضرورت کو جو ہے نا وہ فیل کرے. اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس آ جاتا ہے کنوینئنٹ بزنس. اور وہ والے ٹائم جس میں آپ کا جو کسٹمر ہے وہ ایزی فیل کرتا ہے کہ سروس ڈلیوری کے لیے وہ والے بزنس آور جو ہیں وہ کسٹمر کو پرووائڈ کیے جائیں، اور سروس پرووائڈ کی جائے ان ٹائمس کے اندر. اس کے بعد ہے ٹینجیبلس. ماڈرن اکوپمنٹ. اب اس میں یہ کہ آپ لوگ ماڈرن اکوپمنٹ جو ہے وہ یوز کریں کسٹمر کی، جس میں جو ہے وہ اپنا بہتر سے بہتر فیل کرے، اور اس کے ساتھ سروس ہارملیسلی یعنی کہ بغیر کسی نقصان کے ڈلیور ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جلدی بھی جو ہے نا وہ صاف طریقے سے کسٹمر کو سروس مل جائے. اس کے بعد ویژولی اپیلنگ فیسلٹیز، کہ آپ جہاں پہ سروس پرووائڈ کر رہے ہیں وہاں پہ آپ کے پاس اے سیز وغیرہ لگے ہونے چاہیے، ہیٹر وغیرہ لگے ہونے چاہیے، تاکہ وہ ویژولی اپیل کریں، کسٹمر کو اٹریکٹ کریں. امپلائیز ہو ہیو اے نیٹ پروفیشنل اپیرنس. کہ وہ والے امپلائیز ہائر کریں جن کی جو اپیرنس ہے وہ نیٹ ہے، صاف ستھرے ہیں، اور ویژولی اپیلنگ مٹیریل ایسوسیٹڈ ود سروسز. کہ آپ نے اگر میں وہ بات کر رہا تھا، اگر آپ جاتے ہیں باربر کے پاس تو جو وہ یوز کر رہے ہیں، ریزر یوز کر رہے ہیں یا جو کینچی یوز کر رہے ہیں، وہ آپ کی صاف اور نیٹ ہونی چاہیے، سینیٹائز ہونے چاہیے. اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس آ جاتا ہے یہ لاسٹ جو سلائیڈ ہے ہمارے آج کے لیکچر کی، وہ یہ چیز ہے کہ کسٹمر، آپ کا جو کسٹمر ہے، آپ کا کسٹمر کو آپ کے حوالے سے ڈفرینٹ قسم کی جو ہے نا وہ سروس کے حوالے سے ڈفرینٹ فیس کرنی پڑ سکتی ہیں، وریز فیس کرنی پڑ سکتی ہیں. ڈفرینٹ جو ایشوز ہیں یا ریزرویشنز ہیں کمپنی کی کسٹمر کی، وہ ہم لوگ ڈسکس کریں گے. سب سے پہلا جو ہے وہ تو ہے فیلور فریکوینسی. کہ آپ کا جو کسٹمر ہے وہ کتنی فیلئر فریکوینسی جو ہے اس کو وہ کر سکتا ہے، اس کو وہ ابزارو کر سکتا ہے، اس کو الاؤ کر سکتا ہے. فیلئر فریکوینسی سے مراد یہ ہے کہ میں نے مثال کے طور پہ میں جا رہا ہوں وہ میں ٹرانسپورٹیشن کی سروسز اویل کر رہا ہوں. میں ڈیلی بیسس پہ یا ریگولرلی جو ہے میں اپنی فصل ہے میں یہاں سے منڈیوں میں بھیجتا ہوں میں. ٹھیک ہے، اگر میں ڈیلی بھیجتا ہوں تو وہ 1 منتھ میں، 2 منتھ میں، 5 منتھ میں، یا 1 سال میں ایک آدھی بار اگر میری گاڑی لیٹ ہو گئی ہے تو کوئی اتنی بڑی مسئلے والی بات نہیں ہے، ایک آدھی بار چلتا ہے پورے سال میں. لیکن اگر وہی فریکوینسی 4 بار 5 بار ہو جائے گی، 4 5 بار گاڑی لیٹ ہو گئی ہے جس کی وجہ سے میرا سامان خراب ہو گیا ہے، تو یہ میرے جو ہے نا اس برانڈ کو چھوڑ کر کسی اور برانڈ کی طرف جانا چاہوں گا جو کہ ٹرانسپورٹیشن سروس پرووائڈ کر رہا ہے. یعنی کہ سروس ایک آدھی بار سے زیادہ فیل نہ ہو. کہ کچھ لوگ کسٹمر یہ بھی کہتے ہیں کہ جی ایک بار بھی فیل نہ ہو. یعنی کہ جو فیلئر فریکوینسی کسٹمر کتنی ابزارو کرتا ہے، کتنی الاؤ کرتا ہے کہ سروس جو پرووائڈ کی جا رہی ہے کتنی بار میکسیمم فیل ہو سکتی ہے. ڈاؤن ٹائم. ڈاؤن ٹائم یہ چیز ہے کہ جب سروس پرووائڈ کی جا رہی ہے تو سروس پرووائڈ کرتے وقت، ٹھیک ہے، اگر تو گاڑی جو سروس پرووائڈر ہے، سوری، اس کے کوئی مشینری کے اندر کوئی فالٹ آ گیا یا اس کے اینڈ پہ کوئی فالٹ آ گیا تو کسٹمر کو کتنا ٹائم لگے گا اس فالٹ کو فکس کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، کسٹمر کو اب جیسے میں وہ آٹومیٹک کار واش پلانٹ کی بات کر رہا تھا کہ جی میں وہ گاڑی واش کروا رہا تھا، گاڑی واش کرواتے کرواتے ہی ان کا پلانٹ بند ہو گیا ان کا.
کسی ریزن کی وجہ سے پیچھے ان کی پاور کا ایشو، پاور شارٹیج آ گیا. تو اگر تو میں کہتا ہوں کہ چلو ٹھیک ہے میں 10 منٹ تک ویٹ کر سکتا ہوں، 10 منٹ کے اندر اندر آپ اپنا جو ایشو ہے وہ فکس کر لیتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ. اگر 10 منٹ کے اندر وہ ایشو فکس نہیں کرتے، زیادہ ٹائم ہے، تو پھر میرے لیے بھائی وہی چیز ان ایکسیپٹیبل ہے. یہ جو ٹائم ہے کسی چیز کو، کسی اکوپمنٹ کو فکس کرنے کے لیے، کسی پرابلم کو فکس کرنے کے لیے، اس کو بولتے ہیں ڈاؤن ٹائم. کہ کتنا ڈاؤن ٹائم جو ہے وہ کسٹمر الاؤ کرتا ہے. ٹھیک ہے، یہ چیز بھی ہمیں پتا ہونا چاہیے. اس طرح فیلئر فریکوینسی کو بھی پتا ہونا چاہیے تاکہ ہم اس فیلئر فریکوینسی سے ایز اے سروس پرووائڈر انکریز نہ کریں. آؤٹ آف پاکٹ کاسٹ، اگر کسی وجہ سے سروس فیل ہو گئی ہے، سروس پرووائڈر جو ہے وہ اپ ٹو مارک پرفارم نہیں کر پایا، یا اس کے بیہاف پہ کوئی غلطی ہو گئی ہے، اب اس کا جو ہے کیا سارا کا سارا خمیازہ کسٹمر کو بھگتنا، اس کو سروس پرووائڈر کو بھگتنا پڑے گا، یا اس کا کچھ پورشن جو ہے، اس کا کچھ پورشن مجھے بھی بھگتنا پڑنا ہے، یعنی کسٹمر کو بھگتنا پڑنا ہے. تو یہ چیز بھی کسٹمر کی جو وریز ہیں، کسٹمر کی جو کنسرن ہے، ان میں شامل ہے. اس کے میں اگزامپل دوں، وہی ٹرانسپورٹیشن والی ایگزامپل لے کے جا رہا، ہم کنٹینیو کرتے ہیں کہ میرا سامان ایک جگہ سے دوسری جگہ موو ہو رہا ہے. تو اب اس کی جو انشورنس ہے، اس کو ہم لوگ بولتے ہیں ٹرانزٹ انشورنس، کہ جو سامان کی جو انشورنس ہے، اگر تو وہ کروائی ہے اس نے، جو ٹرانسپورٹر ہے اس نے کروائی ہے، تو ان کیس گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے یا کوئی اور مسئلہ ہو جاتا ہے، تو وہ ساری کی ساری جو کاسٹ ہے تو وہ بیئر کرے گا آپ کا ٹرانسپورٹر. تو اس کیس میں کسٹمر سیف ہے. ٹھیک ہے. لیکن اگر تو وہ کہ بھائی جان اگر تو کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، کسی کو ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، کوئی فالٹ ہو جاتا ہے، تو اتنے پرسنٹ جو ہے نا ٹرانسپورٹر بھگتے گا، اتنے پرسنٹ کسٹمر بھگتے گا. تو جو جتنا نقصان یا جتنا ازالہ کسٹمر نے کرنا ہے یا نقصان کسٹمر نے بھگتنا ہے، اس کی کسٹمر کی کوئی نہ کوئی ایکسیپٹیبل لمٹ ہوگی. اگر تو وہ ایکسیپٹیبل لمٹ سے کاسٹ انکریز کر جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ کسٹمر جو ہے وہ آپ کے برانڈ کو کسی اور طرف چھوڑ کے، آپ کے برانڈ کو چھوڑ کے کسی اور طرف چلا جائے گا. لیکن اگر وہ چیز آپ کی جو آؤٹ آف پاکٹ کاسٹ ہے وہ کسٹمر کی جو لمٹ ہے اس کے اندر ہی رہتی ہے، تو کسٹمر جو ہے آپ کے ساتھ بنا رہے گا اور وہ چیز کو الاؤ کرے گا.